खुदावंद यीशु मसीह में तमाम भाइयों बहनों बच्चों और बुज़ुर्गों को मेरा सलाम। आज का हमारा टॉपिक होगा फेथ ओवरकम फियर। कलाम मुक़द्दस में आज हम देखेंगे पहला पतरस उसका 5वां बाब और उसकी 6 और 7वीं आयत मुबारका। बस खुदा के कवी हाथ के नीचे फरोख्तनी से रहो ताकि वो तुम्हें वक्त पर सर बुलंद करे और अपनी सारी फ़िक्र उसी पर डाल दो क्योंकि उसको तुम्हारी फ़िक्र है। आमीन। मेरे अजीज़ों, ईमान की मजबूती ही हमें एक सच्चा और वफ़ादार मसीह बनाती है। हमारी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे मकामात आते हैं जहां हम हिम्मत हार जाते हैं। हम ये सोचने लगते हैं कि शायद खुदा हमारी दुआ को सुनता ही नहीं है, खुदा को हमारी फ़िक्र ही नहीं है, और हम ईमान की कमज़ोरी के बायस हम खुदा को छोड़ देते हैं और हम दुनियावी चीज़ों पर एतबार करने लगते हैं और बाज़ औक़ात हम खुद पर फ़ख्र करने लगते हैं कि मैं सब कुछ कर सकता हूँ, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। हम अपनी गलतियों और गुनाहों को मानने के लिए तैयार नहीं होते। इसीलिए मुक़द्दस पतरस फरमाते हैं कि खुदावंद के कवी हाथ के नीचे फरोख्तनी से रहो ताकि वो तुमको वक्त पर सर बुलंद करे। हालेलुया। ट्रस्ट मी चर्च, खुदावंद हमसे बहुत प्यार करता है। हम बाज़ दफ़ा वो हमें ईमान की मजबूती देना चाहता है। खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में हमारे लिए आए। खुदा हमें ईमान में मजबूत देखना चाहता है। इसलिए मेरे अजीज़ों, हमें हर में दुआ करते रहना चाहिए, हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। हम देखते हैं मुक़द्दस लूका की इंजील उसका 18वां बाब और उसकी 1 से 8वीं आयत मुबारका तक, उसमें खुदावंद यीशु मसीह ने एक तमसील के ज़रिए से लोगों को दुआ करते रहने और हिम्मत न हारने के गर्ज से एक तमसील सुनाई। फिर उसने इस गर्ज से कि हर वक्त दुआ करते रहना और हिम्मत न हारना चाहिए, उनसे ये तमसील कही। किसी शहर में एक काजी था। वो खुदा से डरता ना आदमी की कुछ परवाह करता था, और उसी शहर में एक बेवा थी जो उसके पास आकर ये कहा करती थी कि मेरा इंसाफ करके मुझे मुद्दई से बचा। उसने कुछ अरसा तक तो ना चाहा, लेकिन आखिर उसने अपने जी में कहा कि गो मैं ना खुदा से डरता और न आदमियों की कुछ परवाह करता हूँ, तो भी इसलिए कि ये बेवा मुझे सताती है मैं इसका इंसाफ करूँगा। ऐसा न हो कि ये बार बार आकर आखिर को मेरे नाक में दम करे। खुदावंद ने कहा, सुनो, ये बेइंसाफ काजी क्या कहता है? बस क्या खुदा अपने बरगज़ीदों का इंसाफ ना करेगा, वो जो रात दिन उससे फरियाद करते हैं? और क्या वो उनके बारे में देर करेगा? मैं तुमसे सच कहता हूँ, वो जल्द उनका इंसाफ करेगा। तो भी जब इब्ने आदम आएगा तो क्या ज़मीन पर ईमान पाएगा? आमीन। मेरे अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह हम में ईमान ढूंढते हैं। मेरे अजीज़ों, ज़रूरत है कि हम दुआ में कायम रहें और खुदा पर ईमान रखें। बिलीव मी चर्च, आज ज़रूरत है कि हम खुदा से दुआ करें, हम खुद से सवाल करें। हमें ये नहीं सोचना कि हमें कितना इंतज़ार करना पड़ेगा। हमें कभी भी अपने ईमान में कमज़ोर नहीं होना है। ज़रूरत है कि हम उस ईमान पर कायम रहें। वक्त गुज़रने में हमें थोड़ा सा
مشکل آتا ہے، کیونکہ جب ہماری کوئی بھی مراد پوری نہیں ہوتی، جب ہماری دعا جو ہے وہ پوری نہیں ہوتی، تو ہماری زندگی میں بہت سی چیزوں کی کمی ہوتی ہے، تو ان سب چیزوں کے باوجود جو ہے ہمارا ایمان جو ہے وہ کمزور نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ خدا نے اپنے کلام میں فرمایا کہ اپنی فکر اسی پر ڈال دو، کیونکہ تمہاری فکر ہے۔ ہاللیلویہ۔ ہمیں وقت پر سر بلند کرنے کو خدا ہمارے ساتھ ہے، خدا کے صحیح وقت کا انتظار کریں۔ اسی لیے داؤد اپنے زبور میں لکھتے ہیں، زبور 31 اس کی 14ویں اور 15ویں آیت میں، لیکن اے خداوند میرا توکل تجھ پر ہے، میں نے کہا تو میرا خدا ہے، میرے ایام تیرے ہاتھ میں ہیں، مجھے میرے دشمنوں اور ستانے والوں کے ہاتھ سے چھڑا۔ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، جب ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ وہ ہمارا خدا ہے، ہمارا توکل اس پر ہوتا ہے، جب ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمارے ایام اس کے ہاتھ میں ہیں اور ہم اس پر ایمان رکھتے ہوئے اس کے دعا کرتے ہیں، اس کی حضوری میں رہتے ہیں، تو وہ ہمیں سرفراز کرتا ہے۔ سو ہمیں اس پر توکل کرتے رہنے کی ضرورت ہے، وہ ہمیں کبھی شرمندہ نہیں ہونے دیتا۔ شاید وقتی طور پر آپ کو لگے کہ کچھ نہیں ہونا، وقتی طور پہ آپ کو لگ رہا ہو کہ آپ کی کوئی جو دعا ہے وہ پوری نہیں ہو رہی۔ جیسا کہ ہم نے بائبل میں دیکھا، نوح کی کہانی ہے، جب خدا نے اسے کشتی بنانے کے لیے بولا تو سب لوگوں نے اس کا مذاق اڑایا، کوئی بھی اس کی بات کو ماننے کو تیار نہ تھا، لیکن وہ اپنے ایمان پر قائم تھا، وہ خدا کے اس حکم کی تکمیل کرنے کو تیار تھا جو خدا نے اسے حکم دیا تھا۔ سو میرے عزیزو، جب سیلاب آیا تو سب لوگ اس میں بہہ گئے اور وہ بچ گیا اور خدا کی وہ بات پوری ہوئی۔ سو میرے عزیزو، خدا ہمیں جب بھی ہم خدا پر ایمان رکھتے اور اس پر قائم رہتے ہیں تو وہ ہمیں سرفراز کرتا ہے۔ میرے عزیزو، ہمیں صرف اتنا کرنا ہے کہ ہم ایمان میں قائم رہیں، یہ سب خدا پر چھوڑ دیں، خدا اپنے وقت پر کام کرنے پر قادر ہے۔ ہاللیلویہ۔ اسی طرح سے جب ہم دیکھتے ہیں، ہم خدا کے کلام میں دیکھیں گے کہ حبقوق نبی جو ہے وہ خداوند سے بات کرتا ہے، وہ خدا سے گلہ کرتا ہے۔ کہ ہم دیکھتے ہیں حبقوق کی کتاب اس کا 2 باب اس کی 1 آیت میں اپنی دیدگاہ پر کھڑا رہوں گا اور برج پر چڑھ کر انتظار کروں گا کہ وہ مجھ سے کیا کہتا ہے اور میں اپنی فریاد کی بابت کیا جواب دوں گا۔ آمین۔ میرے عزیزو، ہم خدا سے کمپلین تو کرتے ہیں، ہم خدا سے بات تو کرتے ہیں، لیکن ہمارے پاس کوئی ویژن نہیں ہوتا۔ ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہماری پرابلم جو ہے وہ کون سالو کرے گا، ہم اپنی پرابلم کو خود سالو کرنے کے جو ہے ہم اس کی طرف نہیں جاتے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ہماری پرابلم کو سالو کر دے۔ اسی طرح سے کچھ لوگ ہوتے ہیں، وہ خود کو بہت سمجھدار سمجھتے ہیں، وہ خدا پر بھروسہ نہیں کرتے، وہ خود کو دانشمند سمجھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم سب کچھ خود کر سکتے ہیں۔ اسی لیے سلیمان بادشاہ امثال کی کتاب اس کے 3 باب کی 5 سے 8 آیت میں فرماتے ہیں، سارے دل سے خداوند پر توکل کر اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر، اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان، وہ تیری رہنمائی کرے گا۔ ہاللیلویہ۔ تو اپنی ہی نگاہ میں دانشمند نہ بن، خداوند سے ڈر اور بدی سے کنارہ کر، وہ تیری ناف کی صحت اور تیری ہڈیوں کی تازگی ہوگا۔ ہاللیلویہ۔ سو میرے عزیزو، آئیں ہم خود سے وعدہ کریں کہ ہم اپنی ہی دانشمندی پر ہم فخر نہیں کریں گے، ہم خداوند پر تکیہ کریں گے، ہمارا توکل خداوند پر ہے، ہم اس کی راہوں کو پہچانیں گے، ہم اس کی رہنمائی میں چلیں گے، ہم خود اپنی نظر میں دانشمند نہیں بنیں گے، بلکہ ہم بدی سے کنارہ کرتے ہوئے، ہم پاک روح کی گائیڈ لائن میں چلتے ہوئے ایمان کی مضبوطی کے ساتھ خداوند میں قائم رہیں گے۔
ہاللویا، تاکہ وہ ہماری ہڈیوں کی تازگی ہو، وہ ہمیں وقت پر سر بلند کرے۔ آمین۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ آمین آمین۔